مڑ جاؤ نا سر. کیا کروں گا آواز نہیں آتا گڈیاں. ضلع ڈپٹی کمشنر ڈی سی صاحب سے یہ گزارش ہوا کہ مسپٹی کے تحت مکان بھی آئے ہیں, لیکن وہ بڑے لوگوں کے لیے آئے ہیں کہ مزدور تک پہ کے لیے آئے ہیں. اگر آئے ہیں تو یہ بےچارے روڈ کے تلے بیٹھے, ان کو پوچھا جائے, ان کا ریکارڈ دیکھا جائے, اور ان کو مسپٹی میں مکان آئے ہیں وہ دیے جائے, اس کے بعد ان کو یہاں پہ شیڈ دیا جائے. نام نہاد مزدور رکھیں کہ ان کے لیے ہے کوئی پیکیج. ہم تو مودی صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ اس پہ نظر ثانی کریں کہ اگر ان کے کارڈ نکلے ہیں کہیں سے اور کارڈ کے تحت ان کے اسکالر نکالے جائیں اور ان کے دوسرے تیسرے بچوں کے اسکالر ہیں وہ نکالے جائیں, وہ بھی فائلیں پینڈنگ رکھی ہیں, اور رینیو کے کارڈ ان کے دست کے جلدی جلدی جن لوگوں رینیو کے لیے جو ذاتی طور دھوپ میں بارش میں پریشان ہو کر یہاں پہ بیٹھتے ہیں بوری کا تلے, یہ گزارش ہے اگر یہ مزدور ہیں ان کے لیے ہے کچھ تو شیڈ کیوں نہیں بنایا جاتا. یہاں گڈیاں لگائی جاتی ہیں, ہم آ کے لوگوں سے پنگا کریں جھگڑا کریں کہ آپ نے دیہڑی لگائیں, یہ گزارش ہے. یہ بےچارے مزدور بول نہیں سکتے. پارک میں ایک جگہ تھی تو وہ انہوں نے بند کر دی, آپ یہ کہاں بیٹھیں گے. اس لیے یہ گزارش ہے کہ اس پہ جلدی جلدی نظر ثانی کی جائے. سنتا ہوں کہ پہلے ہمارے پریزیڈنٹ ہوا کرتے تھے غلام محمد صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو مرد کرے, ان کی ڈیتھ ہوگی, ان کے بعد ان کا کوئی پرسان حال کوئی والا نہیں ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں اڈے پاس یہ جہاں بھی ہے یہ بیچارے کام کرتے ہیں, غریب لوگ آتے ہیں یہاں پہ, ان کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, نیچے سڑکوں پہ بیٹھتے ہیں لیٹتے ہیں, حیران ہو. یہ میونسپلٹی کو دیکھنا چاہیے, اور میونسپلٹی کا بڑا اچھا مقدار ہمارا جو ہے پریزیڈنٹ ہے چیئرمین کا, میں ڈی سی صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ فنڈ دے فنڈ الاٹ کریں تاکہ ان کے لیے کوئی شیڈ بن جائے جہاں پہ یہ آرام سے بیٹھے, بیٹھنے کے بعد جو بھی کوئی کھائے گا. یہ یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں, کوئی آتا ہے کوئی چیز چھواتا ہے, کوئی سواری آتی ہے لیتے جاتے ہیں, باقی تو کام ان کو ہے نہیں ہے. اس لیے میری گزارش ہوگی ڈی سی صاحب سے اور سب کونسل سے کہ جتنے جلدی ہو یہاں اس کے ارد گرد یہاں پہ شیڈ بنے, ان کے لیے بیٹھنے کی جگہ ہو تاکہ یہ آرام سے بیٹھ سکے, جیسے جموں میں ہے, جیسے سری نگر میں ہے یا رجوری میں ہے, اسی طریقے سے یہاں بھی بننا چاہیے تاکہ لوگوں کو, یہ ہمارے غریب لوگ ہیں, ہمارا ایک خون پسینہ جو ہے کچھ ہونے سے پہلے ان کو مزدوری ملنی چاہیے. یہ تو ایڈمنسٹریشن کو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ دیکھیں, کیونکہ یہ ایڈمنسٹریشن کی حد تک یہ مسئلہ ہے. ڈی سی صاحب سن سکتے ہیں, ایڈمنسٹریٹر میونسپلٹی سن سکتے ہیں, پہلی فرصت میں یہ رہے ہیں. اگر یہ ایسا حال نہ ہوا تو ہم یقین ان کے ساتھ ہیں, غریب کی آواز جو ریل ہوتی ہے بڑی سخت ہوتی ہے, ان کی آہ جو نکلتی ہے وہ رنگ لاتی ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ جتنی جلدی ہو ان کو ملنا چاہیے, یہ شیڈ ملنا چاہیے تاکہ یہ آرام سے اپنی زندگی بسر کر سکے اور اپنے بال بچوں کا پیٹ پال سکے. مزدوروں کی جو مشکلات ہے, ابھی میں ہم یہاں سے گزر رہے تھے تو اتنی کڑی دھوپ میں یہ بوری لیے اور اپنے بال بچے کے لیے روزگار کے لیے دور دراز گاؤں سے ہی آئے ہوئے ہیں, لیکن ان کے رہنے کے لیے یہاں ہم نے دیکھا کہ نہ کوئی شیڈ ہے, بارش ہو برف ہو دھوپ ہو اور یہ لوگ باہر رہتے ہیں. تو ڈی صاحب سے میری اپیل ہے کہ بڑے بڑے لوگ جاتے ہیں ان کے لیے تو آپ انتظامات کر دیتے ہیں, ان مزدوروں کے لیے فوری طور پر شیڈ بنایا جائے. تمام کام چھوڑ کر آپ کسی ایجنسی جو بھی آپ یہ ہیں یہاں پر کون سا ڈپارٹمنٹ کام کر سکتا ہے, آر این بی ہے, میونسپلٹی ہے, ان کے لیے شیڈ بنایا جائے اور اس میں پورے انتظامات کیے جائیں. اب سلام میں یہ لوگ رات کو رہتے ہیں, وہاں میں بھی ان کی خستہ حالت ہے, ان کے وہاں میں بسترے کا یا بیڈ کا انتظام کیا جائے. تو خصوصاً جو یہ آج یہاں شیڈ کی بات چلی تو سب سے پریٹی پہ ڈی صاحب سے ہماری پیلا ملیں گے ڈی صاحب سے کہ ان کو یہاں شیڈ فوری طور بنا کر دیا جائے کہ یہ دن میں تھوڑا سا آرام بھی کر سکے. آپ دیکھیں صبح سے شام تک یہ مزدوری کرتے ہیں بیچارے بال بچے کی روٹی کے لیے, تو لیکن ان کی حالت ہم نے یہ دیکھی کہ اتنی خستہ حالت ہے کہ کہنے کی بات ہے. تو مجھے یقین ہے کہ ایڈمنسٹریشن اس طرح توجہ دے گی, چاہے وہ میونسپلٹی سے چاہے وہ ڈپارٹمنٹ سے بنوا کر ان کے شیڈ کا کام فوری طور پر